खान साहब के ऊपर सिर्फ कानूनी तौर पर कार्रवाई नहीं बनती, शरई लिहाज से भी खान साहब के ऊपर ये कार्रवाई बनती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की हमारी गुफ्तगू है वो इमरान खान की सबका अहलिया जमैमा खान के बारे में है। उनके हवाले से एक आर्टिकल छपा है डेली मेल में। डेली मेल ये ब्रिटिश एक नामवर, मतलब आप कहें एक ब्लॉग है, न्यूज़ वेबसाइट है। उसके ऊपर ये जो आर्टिकल है उसके अंदर जिक्र हुआ है इमरान खान की मुतनाज़ा बेटी का, और हाल ही में पाकिस्तान के अंदर इसके ऊपर जो है केस की समाअत हो रही है। तो इस हवाले से ये केस हाईलाइट हो गया, ये वाला जो आर्टिकल है ये हाईलाइट हुआ है। तो उसमें मतलब ये एक किस्म की ये तईद की गई है कि इमरान खान की जो बेटी हैं और उनकी अनजानी उनकी मदर थी सीता वाइट, ये उनसे मतलब ये इमरान खान की गर्लफ्रेंड शुमार होती हैं सीता वाइट, और ये इस दुनिया से जा चुकी हैं। तो उनके बदन से ये पैदा हुई थी और अब वो 30 की हो गई है, और जिसमें सलमान और कासिम 26 और 24 इस तरह की उनकी उम्रें उस आर्टिकल के अंदर जिक्र किया गया है। कहा गया कि वो मतलब साथ होती हैं। और काफ़ी दफ़ा जो है जो टेरियान हैं इनको जमैमा फैमिली के साथ देखा गया है, जहां वो सलमान और कासिम के साथ मतलब कैफ़े वगैरह में या किसी और जिस तरह के शोज़ वगैरह होते हैं, कोई इवेंट्स होते हैं, तो वहां पर उनको इकट्ठे पाया जाता है। तो ये काबिल तशवीश बात है कि अगर उसका ताल्लुक इमरान खान से नहीं है, सीता वाइट की बेटी टेरियान का, अगर वो इमरान खान की मतलब मुतनाज़िर बेटी नहीं है, तो फिर वो जमैमा फैमिली के साथ क्या करती है, तो उसके साथ उसका क्या कनेक्शन है, क्या कॉन्टैक्ट है कि जिसकी वजह से मतलब वो। लेकिन अब इस कालम के बाद ये तईद होती है और इस चीज़ की तस्दीक होती है कि टेरियान इमरान खान की बेटी हैं, क्योंकि यूरोप के अंदर बाकायदा कोई निकाह का इस चीज़ का कंसेप्ट नहीं होता था, और इमरान खान खुद इस चीज़ को एक्सेप्ट भी कर चुके हैं कि मेरा जो माजी है वो एज अ प्ले बॉय का किरदार रहा है, और प्ले बॉय की क्या मीनिंग्स होते हैं, क्या डेफिनेशन होती है, वो हम सब बेहतर तरीके से जानते हैं। अगर नहीं भी जानते तो वो थोड़ा सा इसको अगर आप जाके गूगल करें, सर्चिंग करें या इसके ऊपर थोड़ी सी रीड आउट करें तो आपको पता चल जाएगा। तो मसला अब इमरान खान साहब के लिए ये भी मतलब बना हुआ है। इस वक्त जमैमा खान की एक मूवी है और उस मूवी का प्रीमियर हो रहा है, तो ये उस मौके की मतलब ये 12 फरवरी का कालम है, तो तभी ये चीज़ सामने आई है। और वहाँ जमैमा खान ने एक जिक्र किया, उन्होंने कहा जी कि आजकल मैं पाकिस्तानी जोड़ों की शादी करा रही हूँ, इसमें मैं बड़ी माहिर हूँ। और वहीं पर उन्होंने एक जिक्र और भी किया कि मेरी जो शादी है वो अगर अरेंज हो जाती, अगर मेरी फैमिली मेरी अरेंज शादी करती तो वो एक कामयाब हो सकती थी, लेकिन मेरी लव मैरिज थी वो सक्सेसफुल नहीं हुई। और मैं वो खातून हूँ जिसको जो है उसका काफ़ी सारी मुश्किल ज़िंदगी का सामना करना पड़ा है, जिसमें 1996 के अंदर शौकत खानम के ऊपर बम जो हुआ था, अटैक हुआ था, उसका जिक्र किया। फिर उसके अंदर जिक्र है उनके डिवोर्स का, फिर उसके साथ वहीं पर जिक्र है अभी रिसेंटली जो इमरान खान के ऊपर असैसिनेशन मतलब अटैक हुआ था, कातलाना हमला हुआ था, उसका भी जिक्र है। तो वहीं फिर टेरियान का भी जिक्र है। और ये जो चीज़ मतलब असल मानी है वो ये है कि साथ ही जमैमा ने ये भी कहा कि मैं अब पाकिस्तान में जल्द मतलब दौरा करना चाहती हूँ और वहाँ अपनी फ़िल्म का प्रीमियर कराना चाहती हूँ। तो इसके साथ ही अब खान साहब का जहाँ ये केस लगा हुआ है कि खान साहब ही टेरियान के वालिद हैं, और इन्होंने अपने जो इलेक्शन मतलब जो कागजात नामजदगी होती है उसके अंदर आपने अपनी जो फैमिली होती है उसको शो करना होता है, अपने अपने एसेट्स को शो करना होता है, और अपने टैक्स रिटर्न मतलब सारा कुछ आपने अपने जो आपके कागजात नामजदगी है उसके अंदर बिल्कुल खुले उसमें लिख रहे, तो वहाँ उसका जिक्र नहीं था। तो इस हवाले से केस चल रहा है कि इमरान खान ने अपने कागजात नामजदगी के अंदर फैमिली पर्सन को छुपाया है, और वो उनकी बेटी थी, और इस छुपाने के जुर्म में मतलब ये ईमानदार नहीं रहते। 62 61 का जो मतलब क्लॉज है आर्टिकल की, तो वो आइन की, तो उसके तहत इमरान खान ने गलत बयानी की है, उन्होंने सिर्फ अपने 2 बेटों का जिक्र किया है। तो इस वजह से खान साहब जो है वो डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं। और जब ये बड़े एक न्यूज़पेपर के अंदर ये कॉलम आता है तो इससे इस केस का मज़ीद रुख किस तरफ जाएगा, क्योंकि अब इसके ऊपर बाकायदा बहस शुरू हो गई है, और जमैमा की तय से लगता है कि खान साहब
کے لیے ٹہریان کیس میں مزید مشکلات بڑھنے والی ہیں، اور شرعی لحاظ سے، اسلامی لحاظ سے بھی یہ ایک بالکل ناجائز عمل تھا، اور ہمارے ہاں ایسی مطلب جو پیدائش ہوتی ہے، جو ایسا بچہ ہوتا ہے، اس کے بارے میں جو ورڈ یوز ہوتا ہے وہ میں یہاں مناسب نہیں سمجھتا، کیونکہ ہمارے ویورز میں بہت سے مطلب ہر اس کا طبقہ فکر کا آدمی موجود ہوتا ہے، تو میں وہ والا لفظ نہیں استعمال کرتا۔ تو اس طرح خان صاحب کے اوپر صرف قانونی طور پر کارروائی نہیں بنتی، شرعی لحاظ سے بھی خان صاحب کے اوپر یہ کارروائی بنتی ہے۔ اب سیتا وائٹ صاحبہ تو اس دنیا میں ہے نہیں، آج تک جب یہ ریسنٹ پچھلی اس کے سماعت کے اندر خان صاحب سے یہ سوال، مطلب یہ جو کیس چل رہا تھا، تو انہوں نے سماعت میں یہ نہیں کہا کہ یہ میرے خلاف جو ہے یہ کیس غلط ہے یا اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے ٹہریان کا۔ انہوں نے کہا کہ میرا جو کیس سن رہے ہیں جسٹس صاحب، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، تو ان کو نہیں سننا چاہیے کہ یہ پہلے میرا کیس سننے سے، جب یہ لاہور ہائی کورٹ میں تھے تو یہ انکار کر چکے تھے، تو ان کو میرا کیس نہیں سننا چاہیے۔ وہاں انہوں نے یہ تردید نہیں کی کہ میرا ٹہریان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ بہرحال کیس عدالت میں ہے، اس کا کیا فیصلہ آتا ہے یہ عدلیہ کا کام ہے، ہم اس کے اوپر مزید زیادہ وہ بحث نہیں کر سکتے، لیکن لگ یہی رہا ہے کہ خان صاحب اس معاملے میں بھی پھنسنے والے ہیں، اور خان صاحب کے لیے ایک مزید مشکل جو ہے وہ قریب آ رہی ہے۔ اور اگر یہ عدالت میں ثابت ہو جاتا ہے کہ ٹہریان عمران خان کی بیٹی ہیں، تو خان صاحب ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے، اور ڈسکوالیفیکیشن جس طرح پہ پچھلے الیکشن میں ان کی ہوئی ہے، جب یہ توشہ خانہ ریفرنس کے حوالے سے، تو وہ ڈسکوالیفیکیشن ان کی ایک سیٹ سے تھی، لیکن اب اگر ڈسکوالیفیکیشن اس کیس کی بنیاد پر ہوگی تو وہ کم از کم جو ہے وہ 5 سال کے لیے ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں۔ خان صاحب کے ایک اور توشہ خانہ کیس کا وہ بھی مطلب معاملہ ابھی لٹکا ہوا ہے، اس کے بعد الیکشن کمیشن کے جو وہ چارج لگا ہے، وہ والا کیس بھی مطلب توہین الیکشن کمیشن کا، وہ بھی خان صاحب کے اوپر زیر سماعت ہے۔ پھر جس طرح شیخ رشید صاحب اور شہباز گل کا جو معاملہ ہے، اداروں کے مخالف بیان کا، اور پھر وہاں جو انہوں نے مطلب ایڈمٹ کیا تھا کہ یہ ہماری پارٹی پالیسی تھی اور یہ پارٹی کی مطلب ہدایات کے اوپر، ظاہری بات ہے کہ اگر پارٹی کی بات آتی ہے، جو پارٹی ہیڈ ہوتا ہے، تو اس کو بھی اس کے اندر، اس کیس کے اندر شامل تفتیش کیا جاتا ہے، کیونکہ پارٹی کی بات آ جاتی ہے تو جو پارٹی ہیڈ ہوتا ہے وہ باہر نہیں ہوتا۔ تو اس لحاظ سے اب خان صاحب جس طرح پہلے کچھ چیزوں کے اندر الجھے ہوئے ہیں، تو وہیں پر اب یہ ٹہریان کیس ہمیں جو عمران خان کی مخالفت میں مضبوط ہوتا نظر آ رہا ہے، اور یہ معمولی اس کا کوئی تراشا نہیں ہے۔ اگر خان صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ غلط آرٹیکل ہے، اس کے اندر غلط بیانی کی گئی ہے، تو ضرور اس کے خلاف کورٹ میں جائیں گے، کیونکہ یہ اس سے پہلے بھی ڈیلی میل کی اگر کوئی متنازع خبر آئی ہے یا آرٹیکل لگا ہے تو اس کے خلاف لوگوں نے ہتک عزت کا کیس کیا ہے۔ اگر خان صاحب ہتک عزت کی طرف نہیں جاتے اور ڈیلی میل کے خلاف کارروائی کا اندیا نہیں دیتے، تو اس سے پھر یہ بالکل کنفرم ہو جائے گا کہ یہ جو آرٹیکل ہے یہ بالکل ٹھیک ہے۔ اس کے اندر باقی بھی بہت ساری چیزیں مطلب وہ بیسیکلی جو آرٹیکل ہے وہ جمائمہ کی لائف کے اوپر ہے، تو وہیں پر جمائمہ نے مطلب یہ ذکر کیا ہے کہ میرے ساتھ قاسم بھی ہیں، سلیمان بھی ہیں، اور جو اب 30 سال کی ہو گئی ہیں ٹہریان، تو وہ بھی ساتھ ہیں۔ تو ان کا ساتھ ہونا اور ٹہریان کا ذکر کرنا یہ بالکل شو کر رہا ہے کہ خان صاحب کی جو ٹہریان کے ایک ناجائز اولاد ہے، تو وہ خان صاحب کے ہی مطلب اولاد ہے، اور خان صاحب کو اس کا اب جواب پاکستانی عدالت کے اندر بھی پیش کرنا ہوگا۔ خان صاحب کیا اس کا جواز پیش کرتے ہیں؟ کیونکہ اس سے پہلے امریکہ کی عدلیہ کے اندر، امریکہ کی ایک عدالت کے اندر خان صاحب اس چیز کو ایکسیپٹ کر چکے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ جو سیتا وائٹ ہیں وہ خان صاحب کی گرل فرینڈ، وہ وہاں ڈکلیئرڈ ہیں، اور ٹہریان ان کی وہاں پر یہ بیٹی مطلب ڈکلیئر ہیں۔ اس وجہ سے وہ جمائمہ فیملی کے ساتھ ہیں، اور کیونکہ اس کی پرورش اور اس کی میریڈ ہونے تک کے معاملات خان صاحب کے اوپر آتے ہیں، اور وہاں کے قانون کے مطابق کیونکہ خان صاحب تو وہاں پر اب نہیں ہے، تو وہ جمائمہ فیملی
اس کو بیئر کر رہی ہے اور اس کے ساتھ معاملات کو چلائے ہوئی ہے۔ یہاں کچھ اور چیزوں کا بھی اندازہ آپ لگا لیں کہ خان صاحب کا جمیمہ فیملی گولڈ سمتھ خاندان کے اندر آج بھی مطلب ایک معاملہ بالکل ویسا ہی موجود ہے، بالکل وہ اس سے ان ٹچ نہیں ہے۔ یہ یہودیت اور یہ ساری چیزیں وہ ڈسکس کرنا بالکل میں وہ نہیں سمجھتا، لیکن جو سمجھدار ہیں وہ سمجھ جائیں گے کہ خان صاحب کے معاملات آج بھی گولڈ سمتھ فیملی کے ہینڈ میں ہیں، اور گولڈ سمتھ کی فیملی میں ان کے ہونا معاملات کا یہ آپ بالکل اس سے صرف نظر نہیں کر سکتے، کیونکہ جیوز فیملیز کبھی بھی آپ کو فیئر نہیں رہنے دیتی، آپ کے معاملات کو وہ کبھی بھی سیدھا نہیں رہنے دیتی۔ تو ہمیشہ سے انہوں نے مختلف ایجنڈوں کے تحت آپ سے کام لیا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ ڈیورس کے بعد بھی آپ کی بیٹی وہاں پر ہوتی ہیں اور آپ کے بیٹے بھی انہی کے مطلب مرہون منت ہیں، انہی کے ہینڈ میں ہیں، تو ضرور یہ خطرناک ایک چیز ہے۔ اگر اس کے اوپر مزید ہم بات کرتے ہیں تو وہ ایک کہا جائے گا کہ جی کیونکہ خان صاحب کی مخالفت میں یہ بول رہے ہیں، یہ ہے وہ ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ خان صاحب جو ہیں گولڈ سمتھ فیملی کے ساتھ ابھی بھی کنیکٹڈ ہیں، اور گولڈ